تو سب لوگ یہ گل آخنے ہیں کہ تسی سبزی نہیں بیچ رہے ہو ادھر مہنگی ہے پیچھے کتنا مہنگی ہے منڈی وچ منڈی میں مہنگی ہے ہاں مطلب انتظامیہ کو اسی کہنا چاہتے ہیں کہ انہاں لوکاں دا کوئی قصور نہیں انہاں دا ہر چیز دے 5-10 پرافٹ ہے میں تو چیز منڈی وچ نہیں بھی ایسی ہے میں گل پوچھنا چاہنا کہ اس ٹریکٹر کو 120 منڈی تو نہیں آندا ہاں منڈی تو 30 کلو چلدا ہے وہ کچا 10 10 یہ چھپا کے رکھتا ہے دیکھ کچا 10 یہ 10 نہیں ہوتا چار ہوتا چار مطلب یہ منڈی میں جو ایک پیٹی صحیح رکھتا ہے اوپر باقی سارا گند بیچتا ہے منڈی بیچ اچھا مطلب یہ اون ٹماٹر ہے ذرا مطلب تو نہ کوئی منڈی جو تو کراندا منڈی بیچ اختا کر دو یہ گند جو بھی نکل گیا تو سٹیج دا بیر منافع دینا ہے بس مطلب پھر گزارا تو سکس نہ چلتا گزارا شکر الحمدللہ ہوندا ہے کاروبار میں برکت ہے کاروبار میں برکت پیاز کا کیا ریٹ پیاز 150 روپے کلو سستا ہوا ہے سستا ہو جی انشاءاللہ سستا ہو جی روزے کرو ایک دن پہلے تھے ایک دن 300 روپے کلو اچھا تھا اچھا اون ریٹ بہتر ہے ہاں اون منافع خور ختم ہو گیا اچھا مطلب کو تھا مقصد یہ ہے کہ چیز جو بھی میری منڈی بھی مہنگی ہے ہاں منڈی بھی مہنگی ہے منڈی ادھر پرچم جلو بازار منڈی یہ کہہ رہی ہے اسی کو اگر تو ڈائریکٹ کھیت میں تو کہنا ہوگا کیا نہ کہنا نہیں کرنا دیں گی کھیت ایسے نہیں چل سکتا جی اچھا اتنے وس نہیں اچھا مطلب کھیت میں جو 120 ہے نا کھیت میں جو ہے 30 روپے کلو اٹھ رہے ہیں ہاں نا 120 روپے میں پہنچ رہے ہیں سات سات وہ اللہ بہتر جانا ہے کس طرح اس کو پیندا ہے کس طرح اس کو پیندا ہے اچھا بڑی مہربانی خان شکریہ جی شکریہ